السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعبیر انشاء اللہ تعالی سیکھیں گے، ابھی مختارات پڑھی تھی اسی کی مدد سے. اس میں یہ لفظ آیا ہے تہیأت لها، میں اس کے لیے تیار ہو گیا، اسی کو آپ استعمال کیجیے. بلغنی، بلغنی ان ضيفا لي يقدم، فتهيأت لاستقباله مجھے یہ معلوم ہوا کہ میرا ایک مہمان آ رہے ہیں، میرے ایک مہمان تشریف لا رہے ہیں، تو میں ان کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہو گیا. فتہیأت لاستقباله، اب دوسرا لفظ دیکھیے، اجہزت علیہا، کام تمام کرنا یعنی جان نکال لینا. كان بأبي جهل رمق فأجهز عليه عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. ابو جہل میں کچھ رمق باقی تھی، تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا کام تمام کر دیا اور آخری سانسیں اس کی ختم ہو گئیں. اضرمت النار، یہ بھی تعبیر اچھی ہے، اضرم النار فی، جیسے ان سوء الظن وسوء تعاملي اضرماني نار العداوة والحقد في القلوب، بدگمانی اور بدمعاملگی، بدگمانی اور بدمعاملگی، یہ عداوت اور دشمنی کی آگ بھڑکا دیتی دلوں کے اندر، دونوں چیزیں، بدگمانی کرنا اور برا معاملہ کرنا، یہ دونوں چیزیں دلوں میں عداوت کی آگ
بھڑکا دیتے. ادراکنی النوم السبات, تو آپ بھی کہہ سکتے ہیں کان الطالب مکبا, على المطالعة إذ أدركه النوم. تجع حيث هو جالس. ایک طالب علم مطالعے میں منہمک تھا کہ اس کو نیند آئی, تو جہاں بیٹھا تھا وہیں لیٹ گیا. ادرکہ النوم. القیت ما علیہ من قذن, یعنی جو کچرا وچرا تھا اس کو ہٹایا. تو آپ کہہ سکتے ہیں مثال کے طور پر وقع ثوبی فی الطریق فأخذته وألقيت, يعني ألقيت کے بجائے کہیں گے وأزلت ما به من قذن وتراب. اس طریقے سے کہہ سکتے ہیں. پھر آگے دیکھیے جانبتنی انعنت تمیم و اسد, آپ کہہ سکتے ہیں الحمد للہ على ما أنعم به علي فقد جانبتني اخلاق سيئة من سوء
السیرتی والحسدی والبغضی وسوء الظن. اللہ کا شکر ہے جو اللہ نے مجھ پر فضل فرمایا ہے. قد جانبتنی, مجھ سے دور ہیں برے اخلاق, جیسے بری سیرت, حسد, بغض, بدگمانی, یہ مجھ سے دور ہیں الحمدللہ. تطاول لہا اور استشرف لہا, دونوں ایک معنی میں اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. ان الرجل التياه اذا ذكرت محاسنه تطاول واستشرف ورفع الرأس ولكن الرجل المتواضع إذا أثني عليه نكس رأسه واستحيا فخر کرنے, تیہ کہتے ہیں گھمنڈی کو. گھمنڈی شخص کے جب فضائل بیان کیے جاتے ہیں تو وہ لمبا ہوتا ہے, گردن اونچی کرتا ہے, سر اٹھاتا ہے, لیکن متواضع آدمی کی جب تعریف کی جاتی ہے وہ سر جھکا لیتا ہے اور شرما جاتا ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.